بچوں کی نفسیات کے موضوع پر اہم سیمینار، مدارس مکاتب اور اسلامک اسکولوں کے اساتذہ و ذمہ داران سے شرکت کی اپیل۔ ناظرین کرام، میں ہوں محمد کامل رشید، آپ دیکھ رہے ہیں بصیرت آن لائن۔ ناظرین کرام، اگر آپ کسی مدرسہ یا مکتب یا پھر کسی اسلامک اسکول کے استاد ہیں، یا آپ مہتمم ناظم تعلیمات، پرنسپل یا ڈائریکٹر ہیں، تو یاد رکھیں یہ خبر صرف آپ کے لیے ہے، آپ کے لیے یہ ایک بہت ہی سنہرا موقع ہے۔ اگر یہ موقع آپ کے ہاتھ سے نکل گیا تو ناظرین کرام، مدارس و مکاتب اور اسلامک اسکولوں کے اساتذہ اور ذمہ داران کے لیے ایک اہم اور مفید سیمینار منعقد ہونے جا رہا ہے، جس میں مدارس و مکاتب اور اسلامک اسکولوں کے طلبہ و طالبات کی نفسیات پر معلوماتی اور مفید محاضرے پیش کیے جائیں گے۔ اس سیمینار میں خصوصی طور پر یہ بتایا جائے گا کہ مدارس و مکاتب اور اسلامک اسکولوں میں پڑھنے والے چھوٹے اور معصوم بچوں کی نفسیات کو کیسے سمجھا جائے، اور ان کی نفسیات کے مطابق ہی ان بچوں کی تعلیم اور تربیت کا اہتمام کیا جائے۔ بچوں کی نفسیات سے متعلق اس اہم سیمینار کا انعقاد ممبئی کے معروف عالم دین فیملی فرسٹ گائیڈنس سینٹر کے بانی و روح رواں مفتی محمد اشفاق قاضی، مفتی دارالافتاء والارشاد، جامع مسجد ممبئی کی نگرانی میں ہونے جا رہا ہے۔ اس موقع پر مفتی محمد اشفاق قاضی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نفسیات ایک مستقل علم ہے اور ہر ایک کی نفسیات الگ ہوتی ہے۔ ہمارے یہاں مدارس و مکاتب اور اسلامک اسکولوں میں زیر تعلیم طلبہ و طالبات مختلف پس منظر کے گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی نفسیات بھی جداگانہ ہوتی ہے، ایسے میں ہر طالب علم کے ساتھ یکساں سلوک نہیں کیا جا سکتا ہے، بلکہ ہر ایک کی نفسیات کو سمجھتے ہوئے اس کی نفسیات کے مطابق ہی اس کی تعلیم اور تربیت پر توجہ دینی ہوگی، تبھی یہ طلبہ و طالبات مستقبل میں قوم و ملت کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ ہم نے اسی اہم مقصد کے پیش نظر اس سیمینار کا انعقاد کیا ہے۔ اس سیمینار میں مندرجہ ذیل موضوعات پر محاضرہ پیش کیا جائے گا، بچوں کی نفسیات اور رویے کو سمجھنا، جذباتی ذہانت کی پرورش کے لیے نکات، کلاس روم میں درپیش عام چیلنجز کا حل اور اسلامی نقطہ نظر سے بچوں کی نشو نما۔ انشاءاللہ یہ سیمینار زوم ایپ کے ذریعے آن لائن ہوگا۔ موضوع کی اہمیت کے پیش نظر اس سیمینار میں شرکت کی فیس 599 روپے رکھی گئی تھی، لیکن اب خصوصی رعایت کے ساتھ صرف 99 روپے دے کر سیمینار میں شرکت کر سکتے ہیں۔ سیمینار میں شرکت کرنے کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، نمبر ہے 7837833888۔ چونکہ یہ موضوع بہت ہی اہم ہے اور خواہش مند زیادہ ہیں، اس لیے جلد از جلد اپنی نشست بک کرا لیں۔ واضح رہے کہ مفتی محمد اشفاق قاضی ملک بھر میں ایک جانا پہچانا نام ہے، انہیں گائیڈنس اور کونسلنگ کا بڑا طویل تجربہ ہے، وہ گزشتہ کئی سالوں سے مختلف شعبہ حیات کے افراد میں کونسلنگ کا کام کر رہے ہیں، اب تک سینکڑوں سیمینار منعقد کر چکے ہیں۔ موضوع کی اہمیت کے پیش نظر مدارس مکاتب اور اسلامک اسکولوں کے اساتذہ و ذمہ داران سے گزارش ہے کہ وہ اس اہم سیمینار میں ضرور